अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। तो आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल इस्लामिक प्रिस्क्रिप्शन। मेरा नाम है सैयद मोहम्मद अली हमज़ा और आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो ये है कि 10 मुहर्रम की नियाज़ का खाना खाना कैसा है। तो इसकी हकीकत को जानने की कोशिश करेंगे। बहुत सारे लोगों के सवालात थे कि इसके ऊपर भी जो है मामलात रखने की कोशिश करें। तो इसके ऊपर क्या मामलात हैं, शिया के घर से अगर कोई नियाज़ का खाना आता है या बरेलवी हज़रात के घर से नियाज़ का खाना आता है तो उसका खाना खाना कैसा है, क्या मामला था, उसका खाना खा सकते हैं, उसका खाना अगर आपके घर पे पहुंचाता है कोई तो उसका खाना आप ले सकते हैं, तो क्या मामला होंगे कुरान हदीस की रोशनी में जानने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले शिया आलिम का मौक़िफ़ लेते हैं इस हवाले से, वो क्या कहते हैं। शहनशाह नकवी साहब का मौक़िफ़ ले लेते हैं, स्टार्ट करते हैं वीडियो को। जी, बात दलील से होनी चाहिए, या दलील दो या दलील लो, और उसके बाद जब बहस मुबाहिसा तकरार जिद्दियत तो फिर गैब से मदद, और गैब से मदद मांगने के लिए अल्लाह का वही बंदा अल्लाह से मदद तलब कर सकता है, मंगवा सकता है। तलब तो हम सब करते हैं, मंगवा वो सकता है कि जिसके पास अल्लाह का क़ुर्ब हासिल हो, क़ुर्ब इलाही हासिल हो। जी, या अली मदद मैं बोलता हूँ, चाह रहे हैं कि मैं एक दलील दे दूं। या अली मदद मैं बोलता हूँ, यानी हम बोलते हैं, आप बोलते हैं, हम सब बोलते हैं, और जो नहीं बोलते उन्हें बुलवाना भी जानते हैं। मैं मक्के में हरम इलाही से अपने होटल की तरफ जा रहा था हुजूर, तो दो मिस्री बराबर से गुजरे। इसी हुलिये में रहता हूँ, अहले बैत के मकतब का नौकर हूँ, आप सबका नौकर हूँ, आप सबका नौकर हूँ। और कोई इतनी मोटी किताब तैयार हो जाएगी जो सफ़रों में, मुलाकातों में गुफ्तगू है ना, जो कोई ना कोई बराबर में तो ज़रूर बैठता है जी, खड़ा होता है, बैठता है, चलता फिरता एयरपोर्ट्स पर। तो वो कहते हैं आप शिया मौलवी, आपसे सवाल कर लूँ? तो मैं पहला जवाब तो ये देता हूँ कि मैं पहन के इसलिए फिर रहा हूँ कि आप सवाल कर लें। हमारे बारे में खुद से फैसले करते हैं, हमसे नहीं पूछते। हमसे पूछिए ना, हम ये क्यों करते हैं, वो क्यों करते हैं। अल्लाह का काम भी बड़ा निराला है। जो नजर और नियाज को नहीं मानते ना, वो मक्के से जमजम ला के जरूर बांटते हैं। अल्लाह खूब जानता है मनवाना। जो कब्रों पे जाना बिदअत बोलते हैं ना, वो काबे के साथ हतीम का तवाफ भी करते हैं। हतीम काबा नहीं है, मगर उसका तवाफ वाजिब है जी। हतीम क्या है? हजरत इब्राहिम, हजरत इस्माइल और हजरत हाजरा की कब्रें हैं। कब्रें न मानो, मैं तवाफ करवाऊंगा। अल्लाह का काम देखिए, अल्लाह के काम बड़े निराले हैं। सो दोस्तों, आपके सामने शहनशाह नकवी साहब का मैंने मौक़िफ़ पेश कर दिया इस हवाले से। उन्होंने कहा कि जो है नज़र नियाज़ को नहीं मानते, वो मक्का मदीना जाके ज़मज़म बांटते हैं, तो वो एक अलग मामला है। नज़र नियाज़ अलग मामला है, ज़मज़म का जो फ़जीलत है वो एक अलग मामला है। और इसके अलावा इन्होंने कहा कि जो है जो कब्रों को जाने पे शिरक मानते हैं, कब्रों पे जाना, तो उसके ऊपर जो है जो काबे का तवाफ़ करते हैं, हतीम जो वहाँ पे मौजूद है, उसके अंदर जो है इब्राहीम अलैहिस्सलाम और बीबी हाजरा की जो है कब्रें मौजूद हैं। तो इस हवाले से कोई भी सही हदीस नहीं मिलती है कि जो है हतीम के अंदर कोई कब्रें मौजूद है। इसके ऊपर कोई भी सही रिवायत नहीं मिलती है, ना कोई ऐसी मामलात मिलते हैं। और हतीम जो है ये काबे का हिस्सा है। वो इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दौर के बाद जब कुफ़ार ने जो है उस पर कब्ज़ा किया हुआ था, तो जब उसकी जो है वो थोड़ा सा काबे की दीवारें जो है डैमेज होना शुरू हुई, काबे की दीवारें गिरना शुरू हुई, तो कुफ़ार जो थे उन्होंने जो है फ़ैसला किया कि इसको अब जो है इसको हम तामीर करेंगे। और तामीर किस पैसों से करेंगे? वो सिर्फ़ जायज़ जो रकम होगी, जो हलाल की कमाई होगी, उससे हम इसको तामीर करेंगे। कोई भी इसके अंदर कोई ऐसा माल ऐड नहीं करेंगे जो चोरी करके लाया हो, या चोरी के अलावा कोई भी मामला से जो हराम के ज़रिए जो कमाया हो माल, उसको हटा के जो हलाल के ज़रिए जितना भी माल कमाया गया था उसको जमा किया गया। और इतना पैसा बहुत कम ही तादाद में जमा हो सका, उसके ऊपर 4 बाउंड्री वॉल के हिसाब से बन सका। बाकी हिस्सा जो है उनके पास पैसे मौजूद नहीं थे हलाल की कमाई के, तो वो बन नहीं सका। इस पे आप हिस्ट्री पढ़ सकते हैं तो आपको नॉलेज हो जाएगी इस हवाले से। लेकिन वहाँ कब्रों के ऊपर हतीम के अंदर कोई भी मामला नहीं मिलते कुरान हदीस की रोशनी में, आप रिसर्च कर सकते हैं। तो आपके सामने मैंने शहनशाह नकवी साहब का मौक़िफ़ पेश कर दिया इस हवाले से। आगे चलते हैं इलियास कादरी साहब का, यानी मदनी चैनल का मौक़िफ़ ले लेते हैं, वो क्या कहते हैं। देने में कोई हर्ज नहीं है कि ये हलाल तय्यब चीज़ें, इसी तरह इन्हीं पर देना शर्त नहीं है।
किसी भी खाने पर अगर नियाज देंगे, पानी कोई साले सवाब के लिए या कोई और चीज देंगे, किसी को कपड़े दे देंगे नियाज की नीयत से, किसी को दीनी किताबें दे देंगे, मदनी रसाइल दे देंगे, सबका ही साले सवाब हो सकता है। आशूरा के दिन इमाम अली मकाम इमाम हुसैन और इनके रफ़क़ा मैदान करबला में बड़ी मजलूमियत के साथ शहीद हुए थे और बड़ा जुल्म सितम इन पर ढाया गया था। तो यूं ये एक इंतहाई कर्बनाक और दर्दनाक बाब है हमारी तारीख का। तो चूंकि यानी कि ये बहुत ज़्यादा इन पर जुल्म हुए थे तो ये ज़्यादा यादगार बन गई इनकी। तो मुसलमान जो हैं इनसे मोहब्बत करते हैं और मोहब्बत करनी भी है, अंडरस्टूड है। इस तरह मोहब्बत में इनको इसाले सवाब कसरत से किया जाता है, तो इसाले सवाब करना चाहिए। लेकिन मुहर्रम या 10 तारीख ये शर्त नहीं है, साल में कभी भी कर सकते हैं और 10 तारीख को करते हैं, ये भी अच्छा है। एक मतलब एक उर्फ है, रूटीन है, तो इसको ये गलत तो है ही नहीं, मगर इसको लाजिम कंपल्सरी वाजिब ना समझे। सो दोस्तों, आपके सामने मदनी चैनल यानी इलियास कादरी साहब का मैंने मौक़िफ़ पेश कर दिया। उन्होंने कहा कि नज़र नियाज़ करना ही साल करना सवाब, इसमें कोई ममानियत नहीं है, आप कर सकते हैं। और ये भी नहीं है कि इन्हीं चीज़ों के ऊपर आप नियाज़ लगाई जाए या इन्हीं दिनों के अंदर लगाई जाए, कंपलसरी नहीं है, आप कभी भी लगा सकते हैं। तो ये मामला बिल्कुल दुरुस्त है कि आप जो है ईसाल करने के लिए ईसाल सवाब पहुँचाने के लिए किसी भी मुर्दे को या किसी भी शख्सियत को आप पहुँचा सकते हैं। इसके अंदर कोई मानियत नहीं है, इस्लाम आपको इजाज़त देता है। लेकिन किसी एक दिन को फ़िक्स करके उसके अंदर मामला तय करना, जैसे बहुत सारी चीज़ों को फ़िक्स कर दिया गया है कि बरसी मना रहे हैं, सालों साल बरसियाँ आ रही हैं और तीजा 40वां और ये इस तरीके के मामला जो चल रहे होते हैं, इन चीज़ों को फ़िक्स कर लिया जाता है, फिर उसी दिन के ऊपर जो है मामला लेके चल रहे होते हैं। तो इसको फ़िक्स करना दरअसल ये कुरान हदीस की रोशनी में जायज़ नहीं है। बहरहाल आपके सामने मैंने मौक़िफ़ पेश कर दिया। आगे चलते हैं, मुफ्ती तारिक मुर्शद साहब का मौक़िफ़ लेते हैं इस हवाले से, वो क्या कहता है। खैरात सिर्फ किसके लिए होता है? अल्लाह की रज़ा के लिए। फिर तो वो चूँकि गैरुल्लाह के लिए है, वो हराम है, उसका खाना बिल्कुल नाजायज़। और अगर किसी ने हजरत हुसैन को सवाब पहुंचाने के लिए ये काम किया है, आई बात समझ में, मकसद अल्लाह की रज़ा है, नीयत ये कि हजरत हुसैन को इस सदक़े का सवाब पहुंच जाए, तो ये अमल बिदत है, मगर उससे वो खाना हराम, बोलो भाई, नहीं। कबूल करना गलत है क्योंकि इससे बिदत की तायीद हो रही है, मगर वो खाना हराम नहीं होता। खाना वो जायज़ है, उसको फेंके नहीं, खा लें, मेरे घर ना भेजें, ठीक है, खुद खा लें आप उसको। यही मसला रबीउल अव्वल के हलवों का भी यही मसला है, 11वीं शरीफ का भी यही है कि अगर किसी ने 11वीं शरीफ हजरत गिलानी रहमतुल्लाह अलैह को सवाब पहुंचाने के लिए 11वीं निकाली है, तो सवाब तो किसी को भी पहुंचाया जा सकता है, लेकिन चूंकि वो इसको ज़रूरी समझ रहे हैं या अफजल समझ रहे हैं और दिन मुतय्यन कर लिया, तो ये बिदत तो है, लिहाजा उस 11वीं शरीफ के हलवे को कबूल न करें, बिदत की तायीद है। और अगर फट्टेबाजी का अंदेशा है, लड़ाई झगड़ा है, महल्लेदारी भी करनी है, लोग कहते हैं मौलवी साहब तुम्हें तो महल्लेदारी करनी नहीं होती, आप लोग तो मस्जिद से आए निकल लिए पतली गली से, हम तो महल्लेदारी भी करनी होती है। तो अगर डर है कि नफरतें फैलेंगी तो कबूल कर लें, लेकिन मोहब्बत से उसको समझा दें, और जब कबूल कर लिया तो ज़ाया करने से बेहतर है कि उसको खा लें, रिस्क है वो। लेकिन अगर किसी ने न्याज निकाली हजरत गिलानी को खुश करने के लिए कि इससे उनका कुर्ब हासिल होगा, वो खुश होंगे, उनकी रज़ा मकसद है, तो फिर ये क्या है? शिरक है। क्योंकि सदक़ात और खैरात सिर्फ और सिर्फ जानवर का हलाल करना सिर्फ अल्लाह के लिए सदका, ये इबादत जितनी भी हैं वो सिर्फ किसके लिए होती हैं? अल्लाह के लिए होती हैं। समझ रहे हो बात को? तो फिर अगर गैरुल्लाह के लिए है, फिर ये नज़र लिगैरिल्लाह है, ये हराम है, नापाक है, नजस है। फिर ऐसी सूरत में आप इसको नहीं खा सकते। क्या पूछ रहे हैं आप? हाँ, ये बड़ा सवाल। अब आप डिस्टर्ब हो रहे हैं कि आपने तो बजाय फायदे के हमें और कंफ्यूज कर दिया। पता कैसे चलेगा कि यार ये क्या है? तो पता ऐसे चलेगा, उससे पूछ लो, उससे पूछ लो भाई ये क्या है, ये क्यों ला रहे हो? तो बता दे यार ये हजरत हुसैन की याद में है। तो आप बोलो हजरत हुसैन की याद क्या कमी मतलब है? उनको सवाब पहुंचाने को कहते, सवाब पहुंचाने के तो बोलो यार गलत है, बिदत है, लेकिन बिस्मिल्लाह। इसलिए कोशिश करें कि रद्द कर दें उसको। ये तो मैं कबूल करने का उस सूरत में कह रहा हूँ कि बहुत ही कोई मसला, बाज लोग फिर दीनदारों से नफरत करते हैं यार, उसको तो उसने तो पूरा बयान भी सुना होगा ना, बहुत से बेचारों में जहालत भी होती है, उनको पता नहीं होता, लड़े नहीं किसी से, मोहब्बत से इनकार करते हैं यार हम लोग हलवे मांडे वाले नहीं। स्वाब के मामले में दोस्तों, आपके सामने मुफ्ती तारिक मुर्शद साहब का भी मैंने मौक़िफ़ पेश कर दिया इस हवाले से। उन्होंने कहा कि
نیاز کا کھانا جو ہوتا ہے ایصال کیا جاتا ہے، جو ثواب کے لیے پہنچایا جاتا ہے، اس کا کھانا کھانا تو آپ کے لیے جائز ہے، لیکن اس کے اندر جو دن کو متعین کر کے فکس کر کے اس کے اوپر جو نیاز نظر و نیاز کیا جاتا ہے، اس کا کھانا لینا جو ہے بدعت کی تائید کرنا ہے، کیونکہ ایک بدعت عمل ہے جس کو آپ نے فکس کر لیا، وہ ایک بدعت عمل میں شامل ہو گیا. اب اس کا کھانا آپ لے رہے ہیں تو اس بدعت کی آپ تائید کر رہے ہیں، تو اس لیے اس کا کھانا لینا آپ کے لیے بدرجہ جو ہے نہیں لینا چاہیے آپ کو. اور اس کا کھانا اگر آپ کے پاس کسی کے ذریعے پہنچ جاتا ہے لیکن اس کا کھانا آپ کھا سکتے ہیں، لیکن اس کی بدعت کی تائید کرنا آپ کے لیے درست عمل نہیں ہوگا. اور ذبیحہ اگر آپ ایصال ثواب پہنچانے کے لیے اللہ کے نام کا کر رہے ہیں تو پھر تو جائز ہے. اگر آپ ڈائریکٹ حسین علیہ السلام کے نام کا ڈائریکٹ کر رہے ہیں تو وہ حرام ہے، یا کسی بھی اور شخصیت کے نام کا اگر آپ ڈائریکٹ کرتے ہیں تو وہ حرام ہے. تو اس کے اندر اللہ کے نام کا اگر آپ کرتے ہیں ایصال ثواب پہنچانے کے لیے کسی شخصیت کو، تو وہ آپ کے لیے کھانا تو جائز ہے، لیکن اس کی بدعت کی تائید کر رہے ہیں آپ اگر اس کھانے کو لے رہے ہیں تو یہ آپ کے لیے درست عمل نہیں ہوگا. تو اس طرح کے معاملات میں اگر کوئی آپ کا گیٹ بجا کے دے جاتا ہے کھانا تو آپ اس کو بتا دیں کہ بھائی ہم جو ہے اس طرح کے معاملات میں بچنے کی کوشش کرتے ہیں، کیونکہ یہ ایک بدعت عمل ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ایسا نہیں ہوا، نہ صحابہ کرام کے دور میں ایسا ہوا، نہ تبع تابعین کے، نہ سلف صالحین کے دور میں. تو اس طرح کسی بھی صحیح حدیث سے، کوئی بھی قرآن و حدیث کی روشنی میں یہ دلائل نہیں ملتے کہ آپ کسی ایک دن کو فکس کر کے اس کے اوپر یہ معاملات لے کے چلیں. آپ کسی بھی دن صدقہ خیرات کر سکتے ہیں، سال میں کسی بھی دن کر لیں، لیکن ایک دن کو فکس کر کے اجتماعی طور پہ آپ کر رہے ہیں، پوری قوم کو اکٹھا کر کے اور اجتماعی طور کے اوپر آپ یہ عمل کو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو بہرحال آپ کے سامنے مفتی طارق مرزا صاحب کا میں نے موقف پیش کر دیا. آگے چلتے ہیں، انجینئر محمد علی مرزا صاحب کا موقف لیتے ہیں اس حوالے سے، وہ کیا کہتے ہیں. میرا بالکل کیٹاگوریکل ایک اوپینین ہے. لاکھوں لوگوں نے یوٹیوب پہ میری ویڈیو دیکھی ہے، مسئلہ نمبر 74. آپ ایصال ثواب لکھیں یوٹیوب پہ، ٹاپ آف لسٹ میری وہ ویڈیو کھل جائے گی، اس میں میں نے ساری چیزیں بتائی ہیں. 11ویں ہو، میلاد ہو، محرم کی نیاز ہو، یا آپ کی رجب کے کنڈے ہوں، ان ساروں کے بارے میں کہ یہ سب کی سب ایکٹیویٹیز دین میں خود سے داخل کی گئی ہیں. ہم ان کو کفر و شرک والا معاملہ نہیں کہتے، لیکن بدعات تو ہیں. اب رہ گیا مسئلہ کہ اس طرح کی ایکٹیویٹیز میں جو کھانا ہے وہ حلال ہے یا حرام ہے. کہ کھانے کو حرام کہنے کے لیے یہ چیز ضروری ہے کہ آپ پہلے اس کی حرمت ثابت کریں. اس میں دو طریقے ہیں، یا تو وہ چیز جو پکائی جا رہی ہے وہ حرام ہو، کوئی خنزیر بنا دیتا ہے تو حرام ہے، یا چیز تو پاک تھی لیکن اس کے ذبح کے وقت زبر کے ساتھ غیر اللہ کا نام لیا گیا تو وہ پھر بھی حرام ہو جائے گی. تیسرا مسئلہ ہے تقرب والا. تقرب میں اب دو طرح کے آپشن ہیں. ایک تقرب یہ ہے کہ کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ میں فلاں بزرگ کے ایصال ثواب کے لیے کر رہا ہوں، حضرت حسین علیہ السلام کو ثواب پہنچے، ایک میری طرف سے ہدیہ. تو اس کے معاملے میں بھی ایسا کوئی سختی والا معاملہ نہیں ہے. لیکن اگر کوئی تقرب یہ کر رہا ہے کہ یہ ایصال ثواب ان کو پہنچے اور وہ میرے مشکل کشا ہے اور اس کے بدلے میں یہ میری مصیبت حل کر دیں گے، تو وہ تو نیاز کے بغیر ہی عقیدہ شرک ہے. نیاز تو سائڈ پہ رہ گئی، عقیدہ ہی غلط ہے. بالکل ٹھیک ہے نا. تو ہمارا تو موقف یہ ہے کہ ہمارے پاس کوئی اس طرح کی کھانے پینے کی چیز لے آتا ہے، ہم اس سے پہلے پوچھتے ہیں کس کے نام کی ہے. اگر وہ کہتا ہے اللہ کے نام کی ہے تو بسم اللہ پڑھ کے کھا لیں. اگر وہ کہتا ہے یہ فلاں بزرگ کی ہے تو اسے پوچھیں یہ بزرگ کے نام سے مراد آپ کیا لے رہے ہیں؟ کیا ان کی رضا کی خاطر ہے، ان کے نام کا ذبیح ہے؟ تو سر یہ کوئی بھی نہیں آپ کو کہے گا. کوئی جاہل کہہ دے تو کہہ دے، وہ کہے گا نہیں اللہ نے نام دیا ثواب پہنچانا ہے انہوں نے. اچھا جی، پھر زیادہ فہم نکالنا ہے تو آپ پوچھ لیں کہ ثواب پہنچا کے کٹنا کہ جی تسی باقی کھانا نہیں کھانا تھے، یہ کھانا کھانا تھے اتنے تک ہی سوال رکھو، زیادہ غلوف نہ کریں آپ کیونکہ غلوف کریں گے نا تو معاملات بگڑیں گے. اور یہ میں آپ کو اپنی طرف سے نہیں بتا رہا. صحیح بخاری میں سیدہ عائشہ نے نبی علیہ السلام سے پوچھا یا رسول اللہ یہ کچھ دین مسلم ہے ہمیں نہیں پتا انہوں نے ذبیحہ صحیح کیا یا نہیں کیا، تو یہ جب کوئی اس طرح کی گفٹ لے کے آتے ہیں ہم کیا کریں؟ آپ بسم اللہ پڑھ کے کھا لیا کرو. اللہ آپ نے کہا کہ بلاؤ، آپ یہ بھی کہہ سکتے تھے حلف دلواؤ، یہ وہ وہم نکالا کہ مسلمان کا ذبیحہ ہے نا تو حسن ظن رکھو. اب تو ہماری یہی حالت ہے. تو دوستو آپ کے سامنے انجینئر محمد علی مرزا صاحب کا میں نے موقف پیش کر دیا. تو انہوں نے کہا کہ اس کا کھانا نیاز نظر و نیاز کا ایصال ثواب پہنچانے والا جو کھانا ہوتا ہے وہ آپ کے لیے جائز ہے، آپ وہ کھا سکتے ہیں، حلال ہے. اور حدیث بھی اس کے اوپر آپ کے سامنے پیش کر دی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے. اور اس کے اوپر انہوں نے کہا کہ جو ہے حسن ظن رکھنا چاہیے مسلمان اگر کوئی
آپ کے پاس کھانا لے کر آئے تو اس کو کھا لینا چاہیے. لیکن اس کے اوپر جو ہے بدعت عمل ہے تو بدعت کی تائید کرنا بھی آپ کے لیے درست عمل نہیں ہوگا. تو بہرحال آپ کے سامنے میں نے انجینئر صاحب کا موقف پیش کر دیا. لاسٹ موقف کی طرف چلتے ہیں. شیخ توصیف الرحمان صاحب کا موقف لے لیتے ہیں, وہ کیا کہتے ہیں اس کے اوپر. درس کے بعد ایک بھائی نے مجھ سے پوچھا کہ شیخ اگر غیر اللہ کی نیاز آئے تو ہم پھر جانوروں کو ڈال سکتے ہیں؟ ان سے لے لیں لیکن جانوروں کو ڈال دے, خود نہ کھائیں. میں نے کہا نہیں, آپ کا لینا بھی ناجائز ہے. آپ لے لو گے, دینے والا سمجھے گا بھی ساڈی پارٹی دا بندہ ہے. قبول تو کر لی. اس کو گیٹ پہ کہو بھائی یہ غیر اللہ کی نظر و نیاز ہے, سور سے زیادہ حرام ہے, میں اسے قبول نہیں کرتا. میرے نزدیک وہ لوٹ جائے, کم از کم آپ کے ذریعے توحید کا پیغام تو اس تک پہنچے. اللہ کے لیے اس توحید کے پیغام کو بیان کرنے کے لیے ایک چھوٹا سا واقعہ بیان کرتے بات کو آگے چلاتا ہوں. کل ہی مجھے ایک شیخ نے یہ میسیج بھیجا, امریکہ میں ایک شخص مسلمان ہوا, 2 دن اس کو مسلمان ہوئے گزرے تھے بھی. نماز پڑھی, مسجد میں کھڑا ہو کر میکروفون پکڑ لیا اور سورۃ فاتحہ پڑھی اور روتا ہوا سورۃ فاتحہ کے بعد پڑھتا ہوا باہر نکل گیا. امام صاحب کو بڑی حیرانی ہوئی کہ اس نے کوئی تقریر نہیں کی, کچھ کہا نہیں, صرف سورۃ فاتحہ پڑھی اور چلا گیا. اس مسجد کا امام اس نیو مسلم کے پیچھے پیچھے جاتا ہے اور اس کو پکڑ کے پوچھتا ہے تو نے یہ کیا کیا؟ کہا مجھے مسلمان ہوئے صرف 2 دن ہوئے ہیں اور کل ہی میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پڑھ رہا تھا کہ تمہیں اگر ایک آیت بھی پتہ لگ گئی ہے تو لوگوں کو بتا دو. تو میں نے فاتحہ پوری یاد کر لی. میں نے کہا یہاں تو نبی نے 1 آیت کا حکم دیا, میں تو 7 آیتیں یاد کر چکا ہوں. جس کی آواز دہلیز پہ آ کے ملنگنے لگائی نظر اللہ نیاز حسین, تو نے اس کے کشکول میں آٹا ڈال دیا, کیا توحید کی دعوت دی؟ محرم کے نام پہ حلوے قبول کرنے والے, 11ویں کی کھیر قبول کرنے والے, اہل شرک کی مجلسوں کے کھانے اپنے گھر میں رکھ لینے والے, بعد میں جانوروں کو پھینک دینے والے, یہ مجرم, یہ مشرک قیامت کے دن کیا تیرا گریبان نہیں پکڑے گا؟ میں اس کے دروازے پہ گیا تھا, میں نے کہا تھا علی جنابہ, میں نے کہا تھا بابا کے نام کا, اس نے دیا نہیں لیکن مجھے کچھ کہا بھی نہیں. آپ پہ اور مجھ پہ فرض ہے اس توحید کے میسج کو آگے عام کریں, مگر نہ آپ کا پڑوسی مشرک, آپ کا کزن مشرک, آپ کا رومیٹ مشرک, آپ کا دوست مشرک, آپ کا ساتھی مشرک قیامت کے دن گریبان پکڑے گا کہ 60 سال کی دوستی, 40 سال کا پڑوس, 30 سال کی کاروباری شراکت رہی, اس نے دنیا کا ہر مسئلہ میرے ساتھ ڈسکس کیا, صرف ایمان کی بات مجھے کبھی نہیں بتائی. کیا جواب؟ اللہ کے لیے سوال کرتا ہوں, اس 60-70 سالہ زندگی میں نے اور آپ نے اللہ کی توحید کے لیے کیا کیا ہے؟ ہمارا مال, ہماری زبان, ہماری قلم, ہماری صلاحیتیں لا الہ الا اللہ کی تحریک میں کتنا حصہ ڈالتی ہیں؟ رات کو بستر پہ لیٹتے ہوئے سوچئے ماہانہ تنخواہ میں سے توحید کو پھیلانے کے لیے میں نے کیا کیا, اپنی صلاحیتیں میں نے کتنی خرچ کی, کتنی لوگوں کو زبان سے, قلم سے, آواز لگا کر, لکھ کر, تحریر کی صورت میں نے ان تک پیغام پہنچایا. کچھ بھی نہیں کر سکتا تھا, پکڑ کے علماء کی مجلس میں تو لا سکتا تھا, یہ مشائخ ہمارے تشریف فرما ہیں, ان کے دروس ہوتے ہیں, ان میں تو لا کے بٹھا سکتا تھا. کیا کسی ایک بندے کو میں نے لا کر کسی کے سامنے بٹھایا؟ دوستوں سارے علماء کرام کا موقف آپ کے سامنے پیش کر دیا. اس کا مقصد یہ ہوتا ہے اس کے ذریعے حق بات تک بآسانی آپ پہنچ سکیں. تو آج کی ویڈیو میں جو ہمیں پتہ چلا وہ یہی ہے کہ اگر آپ کے نظر و نیاز کا کھانا اگر آپ کے پاس پہنچتا ہے اور وہ اللہ کی رضا کے لیے, عیسیٰ علیہ ثواب پہنچانے کے لیے تھا, تو آپ کے لیے کھانا جائز ہوگا. لیکن بدعت کی تائید ہوگی اگر آپ نے اس کو ایکسیپٹ کیا, تو مطلب آپ نے ایکسیپٹ کر لیا, اس کے اندر آپ نے شمولیت کا اظہار کر دیا, یعنی میں ایگری ہوں, آپ نے جو کام کیا وہ بالکل درست ہے. تو اس کا مطلب یہی ہوا کہ آپ نے کھانا ایکسیپٹ کیا تو آپ نے اس کو ایگری کیا. تو اس کے اندر یہ معاملات ہیں کہ آپ نے اس چیز سے بچنا ہوگا, بدعت عمل کے اس کے آپ کو سمجھانا پڑے گا کہ بھائی اس کو ایک دن کو فکس کر کے اس کے اندر معاملات نہیں کرنے چاہیے. عیسیٰ علیہ ثواب آپ جب بھی پہنچانا چاہیں, جس بھی ٹائم پہنچانا چاہیں آپ پہنچتا ہے. قرآن و حدیث کی روشنی میں دلائل ملتے ہیں, آپ ایصال کر سکتے ہیں, ثواب پہنچا سکتے ہیں. تو اس کے اندر جو ہے اگر کوئی ڈائریکٹ مشکل کشائی کے لیے اور ڈائریکٹ حسین علیہ السلام کی رضا کے لیے اگر کوئی ڈائریکٹ نیاز کرتا ہے تو وہ تو بالکل ہی حرام ہو جائے گی آپ کے لیے. تو اس طرح کے معاملات میں پہلے کنفرمیشن کر لینی چاہیے اس حوالے سے. تو آئی ہوپ آج کی ویڈیو آپ سب کو سمجھ آئی ہوگی, پسند آئی ہوگی. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں تاکہ حق بات لوگوں تک پہنچے اور آپ بھی صدقے جاریہ میں شامل ہو جائیں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. یہاں پہ دیجیے اجازت, دعا میں یاد رکھیے گا, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ, فی امان اللہ. اے خدا جس نے کی جس
जो मिल गया उसका तू सबका तू